الأغصان غرد مدى الأزمان عن أهل وحي الله عن حملة القرآن يا بلبل الأغصان غرد مدى الأزمان عن أهل وحي الله عن حملة القرآن في عالم الإنسان كل له ميدان وليس أعلى شان من حملة القرآن. اب دوسری سورت شروع ہوگی سورت صاد، اس میں کیا ہوگا؟ پھر انبیاء کرام کا تذکرہ ہوگا، لیکن انبیاء کرام کی یہ خاص صفت بہت زیادہ ہائی لائٹ کی جائے گی کہ یہ میرا توبہ کرنے والا بندہ تھا، یعنی اس سے تھوڑی سی بھی کوئی کوتاہی ہوتی تھی تو فوراً سجدے میں گر کے تو معافی مانگ دیتا تھا کہ اللہ معاف کر. صاد والقرآن، القرآن از ذکر، صاد نصیحت بھرے قرآن کی قسم ہے. بل الذین کفروا فی عزت و شقاق، لیکن کافر سخت تکبر اور ضد میں مبتلا ہیں. کم اہلکنا من قبلہم من قرن، کتنی ہی ہلاک کر چکے ہم قومیں. فنادوا ولا حین مناس، جب عذاب کا وقت آیا تو لگے فریاد کرنے مگر نہیں تھا وہ فریاد کے سنے جانے کا وقت. وعجبوا ان جاءہم منذر منہم، اور انہیں تعجب ہے اس بات پر کہ آیا ان کے پاس کوئی ڈرانے والا انہی میں سے. وقال الکافرون، اور کافر کہنے لگے ھذا ساحر کذاب، کہ یہ تو جھوٹا جادوگر ہے. اجعل الالہۃ الہا واحدا، کیا بنا ڈالا ہے اس نے تمام خداؤں کو ایک خدا. ان ھذا لشیء عجاب، یہ تو بڑی عجیب بات ہے. وانطلق الملأ منھم ان امشوا واصبروا علی الہتکم، اور نکل کھڑے ہوئے ان کے سردار یہ کہتے ہوئے کہ چلو اور ڈٹے رہو اپنے معبودوں کی عبادت پر. ان ھذا لشیء یراد، یقیناً یہ کہ ایک خدا ہے ایسی بات جس کا کچھ اور مقصد نہیں ہے. ما سمعنا بھذا فی الملت الاخرہ، ہم نے نہیں سنی ایسی کوئی بات زمانہ قریب کی ملت میں. ان ھذا الا اختلاق، نہیں ہے یہ مگر ایک من گھڑت بات. انزل علیہ ذکر من بیننا، کیا ہم سب میں سے اسی پر نصیحت نازل ہوئی ہے؟ بل ہم فی شک فی ذکری، حقیقت یہ ہے کہ یہ میری نصیحت کے بارے میں شک میں پڑے ہوئے ہیں. بل اصل بات یہ ہے لما یذوقوا عذاب، کہ ابھی انہوں نے نہیں چکھا میرے عذاب کا مزہ. ام انہم خزائن رحمت ربک العزیز الوہاب، کیا ان کے پاس خزانے ہیں اپنے رب کی، تیرے رب کی رحمت کے، جو بڑا زبردست اور سب کچھ عطا فرمانے والا ہے. ام لہم ملک السماوات والارض وما بینہما، کیا ان کی بادشاہی آسمانوں اور زمین اور جو کچھ ان کے مابین ہے اس پر ہے. فل یرتقوا فی الاسباب، تو پھر انہیں چاہیے کہ چڑھ جائیں اور دیکھیں عالم اسباب کی بلندیاں. جندم ما ہنالک مہزوم من الاحزاب، یہ بھی تو ایک لشکر ہے چھوٹا سا جو اسی جگہ شکست کھا جائے گا جس طرح دوسرے اسی قسم کے لشکروں نے شکست کھائی تھی. کذبت قبلہم قوم نوح و عاد و فرعون و ذو الاوتاد، جھٹلایا تھا ان سے پہلے قوم نوح نے، قوم عاد نے، اور میخوں والے فرعون نے. اس کے دو مفہوم لیے جاتے ہیں، ایک تو یہ کہ اس کی فوج اتنی بڑی تھی کہ فوج کے صرف جو کھونٹے تھے یعنی خیمے گاڑنے والے، ان کو بھی اونتوں کی ایک بہت بڑی تعداد پر لادنا پڑتا تھا، لہذا یہ میخوں والا فرعون کہلاتا. دوسرا مطلب یہ لیا گیا ہے کہ یہ بہت ظالم تھا اور زندہ انسانوں کے جسم میں میخیں گاڑ دیا کرتا تھا، اس لیے اس کو میخوں والا کہا جاتا تھا. بلّہ والا. وسمود، اور قوم سمود، و قوم لوط، لوط کی قوم، و اصحاب الائکہ، اور ایکا والوں نے بھی جھٹلایا. اولائک الاحزاب، یہی وہ لشکر تھے جنہوں نے شکست کھائی. ان کل الا کذب الرسل، نہیں تھے یہ سب مگر جھٹلایا تھا انہوں نے پیغمبروں کو. فحق عقاب، تو چسپا ہو گیا ان پر میرا فیصلہ. وما ينظر هؤلاء الا صيحة واحدة، اور نہیں ہے منتظر مگر ایک بڑی زوردار آواز کے. ما لها من فواق، جس کے بعد نہ ہوگا کوئی دھماکہ، یعنی ایک ہی آواز میں، ایک ہی دھماکے میں یہ بھسم ہو جائیں گے. وقالوا ربنا اجل لنا قطنا یوم قبل یوم الحساب، اور یہ کہتے ہیں کہ اے ہمارے رب جلدی سے دے دے ہمیں حصہ، ہمارا حصہ یوم حساب سے پہلے ہی. اصبر علی ما یقولون، صبر کر اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم
ان باتوں پر جو یہ کہتے ہیں. وذکر عبدنا داوود ذو العید, اب ذکر شروع ہو گیا ان کا, اور ان سے تذکرہ کر ہمارے بندے داوود کا جو بڑی قوت والا تھا. انہ اواب, وہ بار بار توبہ کرتا تھا. انا سخرنا الجبال معہ یسبحنا بالعشی والاشراق, اور ہم نے اس کی سروس پر لگا دیا تھا پہاڑوں کو, وہ اس کے ساتھ تسبیح کرتے تھے شام کے وقت اور صبح کے وقت. والطیر معشورۃ, اور پرندے بھی سمٹ آتے تھے. کل لہ اواب, وہ سب کے سب متوجہ ہو جاتے تھے, لوٹ آتے تھے اس کی طرف. وشددنا ملکہ وآتیناہ الحکمۃ وفصل الخطاب, اور ہم نے اس کی حکومت کو مستحکم کیا تھا اور اس کو عطا کی تھی حکمت اور فیصلہ کن بات کرنے کی صلاحیت. وحل عطا کا نبا الخص, اور کیا نبی آپ پر کیا پہنچی خبر مقدمہ والوں کی. اس تصور المحراب, کہ جب وہ دیوار پھاند کر گھس آئے, جب وہ محراب میں تھے, حضرت داؤد علیہ السلام رات کو عبادت کر رہے تھے اپنے محل کے اندر, کہ دو آدمی دیوار پھلانگ کر آ گئے باوجود اتنی سیکیورٹی کے. اس دخل والا داؤد, جب وہ حضرت داؤد کے پاس پہنچے, ففضیا منہم, تو انہیں دیکھا حضرت داؤد کو خوف سا ہوا, گھبراہٹ سی ہوئی. قالوا لا تخف, کہنے لگے کہ ڈرو مت. خصمان, ہم دو مقدمے کے فریق ہیں. بغا بعضنا علی بعض, ہم میں سے ایک نے دوسرے پر زیادتی کی ہے. فاحکم بیننا بالحق, تو ہم میں آپ عدل کے ساتھ فیصلہ کر دیں. ولا تشتت, اور نا انصافی نہ کیجیے, دیر نہ کیجیے. وادنا الی سواء الصراط, اور ہماری رہنمائی کیجیے راہ راست کی طرف. ان ھذا اخی, یہ میرا بھائی ہے. لہو تسن و تسون و ناجاتن, اس کے پاس 99 دمبیاں ہیں. ولیہ ناجتن واحدہ, میرے پاس ایک ہی دمبی ہے. فقال اکفلنیہا, اور یہ مجھ سے کہتا ہے کہ وہ بھی میرے حوالے کر دو. وعزنی فی الخطاب, اور یہ باتوں میں مجھے دبا رہا ہے. قال, حضرت داؤد نے فرمایا, لقد ظلمک بسوال ناجتک ناجاتک الی نعاجہ, یقینا اس نے تو وہ تم پر ظلم کر رہا ہے تم سے تمہاری دمبی کا مطالبہ کر کے. وَإِنَّ كَثِيرًا مِنَ الْخُلَطَاءِ, یقیناً مل جل کر رہنے والے بہت سے لوگ, لَيَبْغِي بَعْضُهُمْ عَلَى بَعْضٍ, ایک دوسرے پر زیادتیاں کیا کرتے ہیں. إِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ, سوائے ان کے جو ایمان لائیں اور اچھے عمل کریں. وَقَلِيلُ مَا هُمْ, ایسے کم ہی ہوا کرتے ہیں. وَظَنَّ دَاوُودُ أَنَّمَا فَتَنَّاهُ, اب یہ اس کے پیچھے واقعہ کیا ہے جو اسرائیلی روایات میں, ان میں تو ایک ایسی بات جو ہے وہ کہی گئی ہے جو انبیاء کرام کے شان شان نہیں ہے, لیکن بہرحال کچھ ایسی بات تھی کہ جس پر حضرت داؤد علیہ السلام کو فوراً سٹرائک ہوا کہ یہ تو اللہ تعالیٰ نے مجھے متنبہ کیا ہے کسی خاص بات پر, تو وہ فوراً سجدے میں گر گئے. وظن داؤد انما فتناہ, تو فوراً گمان ہوا, خیال آیا, سمجھ گئے داؤد علیہ السلام کہ ہم نے یقیناً اس کو ٹرائی کیا ہے, اس کو متنبہ کیا ہے. فاستغفر ربہ, تو انہوں نے فوراً اپنے رب سے بخشش مانگی. وخر راکعاً وأناب, اور وہ گر گئے سجدے میں اور اللہ تعالیٰ کے حضور رجوع کیا. آیت سجدہ ہے, سجدہ کر لیا. فغفرنا لہ ذلک, تو ہم نے معاف کر دیا ان کے لیے اس کو, اس گناہ کو, اس غلطی کو, اس خطا کو. وَإِنَّ لَهُ عِندَنَا لَزُلْفَى وَحُسْنَ مَآبَ, یقیناً داؤد کو ہم سے قرب حاصل ہے اور بہت عمدہ مقام ہے ان کا ہماری نظر میں. یا داؤد, اے داؤد, انا جالنا کا خلیفۃ فی الارض, ہم نے تمہیں زمین میں نائب بنایا ہے. فاحکم بین الناس, بس دو لوگوں کے درمیان فیصلے کر بالحق کی عدل کے ساتھ. ولا تتبع الہوا, اور خواہش نفس کی پیروی نہ کرنا. فیض اللہ کا عن سبیل اللہ, مبادہ وہ تمہیں اللہ کے راستے سے بھٹکا دے. ان الذین یضلون عن سبیل اللہ, یضلون عن سبیل اللہ, یقیناً وہ لوگ جو اللہ کے راستے سے بھٹک جاتے ہیں. لہم عذاب شدید بما نسوا یوم الحساب, ان کے لیے ایک سخت عذاب ہے اس بنا پر کہ وہ بھول گئے یوم حساب کو. وما خلقنا السماء والارض وما بینهما باطلا, اور ہم نے نہیں بنایا آسمان اور زمین کو جو کچھ ان کے مابین ہے بے مقصد. ذالک ظن الذین کفروا, یہ گمان ہے کافروں کا. فویل للذین کفروا من النار,
اور ان لوگوں کے لیے جو کافر ہیں بربادی ہے کہ وہ آگ میں جلیں گے. ام نجعل الذین آمنوا وعملوا الصالحات کالمفسدین فی الارض او نجعل المتقین کالفجار. کیا ہم کر سکتے ہیں ایمان لانے والوں اچھے عمل کرنے والوں کو جیسے زمین میں فساد ڈالنے والے؟ ام نجعل المتقین کالفجار. کیا ہم اللہ سے ڈرنے والوں کو اور باغیوں کو فاجروں نافرمانوں کو ایک جیسا کر دیں گے؟ کتاب انزلناہ الیک, یہ کتاب جیسے نازل کیا گیا ہے ہم نے, نازل کی سے نازل کیا ہم نے تمہاری جانب, مبارک ان برکت والی ہے, لیتدبروا آیاتہ, تاکہ لوگ اس کی آیات میں غور و فکر کریں, ولیتذکر اولو الالباب, اور دل والے اس سے نصیحت حاصل کریں. ووہبنا لداود سلیمان, اور ہم نے داود کو سلیمان عطا کیے. بیٹے نعم العبد, کیا خوب بندہ تھا, انہ اواب, اس کی خوبی کیا تھی, وہ بار بار میرے سامنے جھکتا تھا, توبہ کرتا تھا, توبہ کرتا تھا. یعنی آبا یعوب اوبن کے معنی ہے لوٹنا, تابا یتوب توبن کے معنی بھی لوٹنا. اور یہ فعال کا وزن جو ہے یہ پروفیشنز کے لیے آتا ہے, یعنی ہمیشہ وہ کام کرنے والے, آفٹ ریلینٹنگ, اکثر توبہ کرنے والے. اواب, انہ اواب, وہ کثرت سے رجوع کرنے والے تھے, توبہ کرنے والے تھے. اد عرض علیہ بلاشی صافنات الجیاد, جب پیش کیے گئے ان کے سامنے شام کے وقت خوب سدے ہوئے گھوڑے, یعنی خاص نسل کے گھوڑے تھے وہ پیش کیے, یعنی بہت بڑے بادشاہ تھے. جیسے کسی فوج میں کوئی نئے ٹینک آتے ہیں یا کوئی نئے توپیں ایڈ ہوں گی تو کیا ہوگا, یعنی صدر جو ہے وہ یا وزیر اعظم ان کا معائنہ کرنے کے لیے آئے گا, تو خاص نسل کے گھوڑے ان کے کیولری میں شامل کیے گئے, تو وہ اس کا معائنہ کر رہے تھے, خوش ہو رہے تھے, تھپ تھپا رہے تھے گھوڑوں کو. فقال انی احببت حب الخیر, تو انہوں نے کہا کہ میں نے دوست رکھا مال کی محبت کو, ان ذکر ربی, اپنے رب کی یاد سے, حتی توارت بالحجاب, یہاں تک کہ سورج اوجل ہو گیا نظروں سے. یعنی وہ بڑی شوق سے ان گھوڑوں کا معائنہ کر رہے تھے, تو جو مغرب سے پہلے, سورج کے غروب ہونے سے پہلے جو نماز تھی, جیسے ہمارے عصر کی نماز ہے, وہ قضا ہو گئی. تو جب قضا ہو گئی تو انہیں اسٹرائک ہوا فوراً, جو اس دنیا کے مال نے مجھے اللہ کی یاد سے غافل کیا ہے. اچھا, ہمارے لیے یہ بات بڑی عجیب سی ہے, اور اس پر آپ وہی دانشوروں کے آپ پھر اقوال جو ہیں وہ سنیں گے اور سر دھنیں گے, کیوں بڑا ظلم ہو گیا اور انسانوں کو ایسا کر دیا ویسا کر دیا, لیکن اللہ والے اس کو اپریشیٹ کرتے ہیں. ایک کوئی اللہ والے تھے, اولاد نہیں تھی, اللہ تعالیٰ سے دعائیں کی, اللہ تعالیٰ نے بیٹی دے دی. اب بڑھاپے کی اولاد غیر معمولی پیاری ہوتی ہے, تو بچی کے ساتھ کھیل رہے ہیں, کبھی ویسے نماز قضا ہو گئی, کبھی کپڑے جو ہے وہ ناپاک ہو گئے اور جماعت نکل گئی. تو ایک دن سوئے ہوئے تھے تو خواب میں قیامت کا منظر دیکھا, آواز آئی کہ اللہ کے چاہنے والے جو ہے ادھر آ جائیں, تو وہ بھی چل پڑے. تو پوچھا فرشتے نے کدھر خیر نہ, انہوں نے کہا میں بھی اللہ سے محبت کرتا ہوں. انہوں نے کہا تم تو بیٹی سے محبت کرتے ہو, اللہ سے کب کرتے ہو, تم تو اللہ اس کے لیے جو ہے نمازیں بھی چھوڑتے ہو, یہ بھی کرتے ہو, یہ بھی کرتے ہو. تو خواب ہی کے اندر کہا کہ یا اللہ جو چیز میرے اور تیرے درمیان حائل ہو گئی ہے اس کو ہٹا دے. تو بیوی جو ہے وہ چیختی ہوئی آئی, روتی ہوئی کہ بیوی جو ہے وہ چھت سے گر, بچی جو ہے وہ چھت سے گر گئی ہے اور وہ فوت ہو گئی ہے. تک انہوں نے کہا الحمدللہ, وہ چیز جو میرے اور میرے رب کے درمیان حائل ہوئی تھی وہ ختم ہو. تو اب ہماری سمجھ سے یہ بہت اونچی بات ہے کہ لو جی اس پر الحمدللہ کہنا کہ بیٹی فوت ہو گئی ہے, لیکن اللہ والے جو ہے وہ اس کو اپریشیٹ کر سکتے ہیں کہ اللہ کی محبت کیا ہوتی ہے, اور جب کوئی چیز اللہ کے اور بندے کے درمیان حائل ہو جائے تو اللہ والے کو وہ کیسے کھلتی ہے. تو اللہ والوں کے بھی بڑے جو ہیں وہ اللہ کے انبیاء کرام ہیں, کیونکہ یہ اللہ کے نبی تھے. لہذا ایک نماز قضا ہوئی, انہوں نے کہا کہ یہ اللہ میرے اور میرے رب کی یاد میں حائل ہوا ہے, لہذا انہوں نے واپس بلایا, ان کو کہا ردوہا علیہ, ان کو دوبارہ میرے پاس لے کے آؤ. فَتَفِقَ مَسْخًا بِالسُّوقِ وَالْأَعْنَاقِ, پھر وہ لگے ہاتھ پھیرنے ان کی پنڈلیوں پر اور گردنوں پر, یعنی انہوں نے تلوار لے کر
ان کی ٹانگیں کاٹ دی، ان کی گردنیں کاٹ دیں اور انہیں اپنے راستے سے ہٹا دیا کہ اللہ کے اور میرے درمیان حائل نہ ہو. وَلَقَدْ فَتَنَّا سُلَيْمَانَ وَأَلْقَيْنَا عَلَىٰ كُرْسِيِّهِ جَسَدًا ثُمَّ أَنَابَ. بلا شبہ آزمائش نے میں ڈالا ہم نے سلیمان کو بھی، اور ڈال دیا اس کے تخت پر ایک جسد، پھر اس نے رجوع کیا. یہ کیا تھا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کی 100 بیویاں تھیں. اب پرانے زمانے میں کسی آدمی کا اسٹیٹس اسی سے طے ہوتا تھا کہ اس کی کتنی بیویاں ہیں. بادشاہ اور بادشاہ بھی کیسے، جن کی جنوں پر بھی حکومت ہو، تو 100 بیویاں ہی ان کے شایان شان. تو ایک دفعہ ویسے ہی کہا کہ آج میں اپنی تمام بیویوں کو وزٹ کروں گا اور مجھے اللہ تعالیٰ جو ہے بیٹے عطا کرے گا. اب چونکہ انشاءاللہ نہیں کہا، اللہ تعالیٰ سے نہیں مانگی اولاد، اور جیسے ہی ایک بڑھ مار دی، تو اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو پھر ان کا محاسبہ سخت کرتا ہے. جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک دفعہ صرف انشاءاللہ کہنا بھول گئے تھے تو 15 دن وہی نہیں آئی، ہے نا، سورہ کاف میں ہم پڑھ کے آئے. اب اللہ تعالیٰ نے حضرت سلیمان کی گرفت فرمائی، یعنی کسی بیوی سے کوئی بیٹا پیدا نہیں ہوا، صرف ایک مرا ہوا بچہ پیدا ہوا. مرا ہوا بلکہ مرا ہوا کیا، پورا بچہ بھی نہیں تھا، بس ایک مرا تھا، دھڑ تھا. تو دائی نے لا کر تخت کے سامنے ڈال دیا کہ جی بادشاہ سلامت، یہ بچہ آپ کے یہاں پیدا ہوا. اس وقت پھر فوراً ان کو سٹرائک ہوا کہ اوہو، کہ میں نے غلطی کی تھی. تو پھر انہوں نے ثم اناب، اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کیا. قال ربی اغفر لی، کہا ربا مجھے بخش دے. وہب لی ملکا لا ینبغی لاحد من بعدی، مجھے ایسی حکومت عطا فرما جو میرے بعد کسی اور کو عطا نہ کرے. انک انت الوہاب، بے شک تو عطا کرنے والا ہے. فسخرنا لہ الریح تجری بامری، تو ہم نے مسخر کیا تھا ان کے لیے ہوا کو بھی جو ان کے حکم سے چلتی تھی نرمی کے ساتھ، حیث و اصحاب جہاں بھی وہ پہنچنا چاہتے تھے. والشیاطین، اور جنات کو بھی ہم نے مسخر کیا تھا. کل بنائم و غواس، جو ماہر معمار اور غوطہ خور تھے. و آخرین مقررین فی الاسفاد، اور کچھ دوسرے بھی جو جکڑے رہتے تھے بیڑیوں میں. حاضہ اتاؤنا، یہ ہماری عنایت ہے. فمنن او امسک بغیر حساب، سو اب تو جسے چاہے دے اور جس سے چاہے روک لے، کوئی حساب نہیں لیا جائے گا. و ان لہو اندنا لزلفا و حسن معاب، یقیناً سلیمان کا بھی ہمارے ہاں بڑا مقرب مقام تھا، اور بحسن معاب اور بہت عمدہ مقام بھی تھا، یعنی وہ ہمارے قریب بھی تھے اور عمدہ مقام بھی تھا. وذکر عبدنا ایوب، اور یہ ذکر کر ہمارے بندے ایوب کا. اذ نادا ربہ، جب انہوں نے بھی اپنے رب کو پکارا. انی مسنی الشیطان بنصب و عذاب، کہ شیطان نے یقیناً مجھے ڈال دیا ہے تکلیف میں اور عذاب میں. تو ہم نے حکم دیا ارکل برجلے کا، زور سے مار زمین پر اپنا پاؤں. ھذا مختصل بارد و شراب، یہ رہا غسل کرنے کا ٹھنڈا پانی اور پینے کا. ووہبنا لہ واہلہ، اور ہم نے ان کو عطا کر دیے ان کے اہل و عیال. ومثلہم معہم، اور ان جیسے اور بھی. رحمتا منا، اپنی طرف سے مہربانی کے طور پر. وذکر علی الالباب، اور دل والوں کے لیے ایک نصیحت بنا کر. وخذ بیدک دغصن فاضرب بہ ولا تحنث، اور ہم نے کہا پکڑو اپنے ہاتھ میں تنکوں کا ایک گٹھا اور مارو اس سے، اور اپنی قسم نہ توڑو. یہ کیا تھا کہ حضرت ایوب علیہ السلام کی بڑی وفادار بیوی تھی کہ جب وہ بیمار ہو گئے آخری دم تک ان کے ساتھ رہی، ان کی خدمت کرتی رہی. کہیں جب وہ تندرست تھے تو اس وقت کسی بات پر وہ ناراض ہوئے تو انہوں نے کہا میں تمہیں 100 چھڑیاں ماروں گا غصے میں آ کر. اب انہیں احساس ہو رہا تھا کہ میں نے قسم کھائی تھی کہ میں تمہیں 100 جڑیاں ماروں گا، تو یہ تو بڑی وفادار نکلی. اب چاہتے نہیں تھے کہ میں اس کو ماروں، پریشان تھے کہ میں قسم توڑ کر کفارہ ادا کروں. تو اللہ تعالیٰ نے انہیں ایک ہیلا بتایا کہ قسم بھی نہ توڑو، البتہ ایک جھاڑو لو 100 تیلوں والا اور اس کو بس یوں کر کے مار دو، تو ہم سمجھیں گے کہ تم نے قسم پوری کر لی. اچھا، اب ایک یہ ہیلا ہے جو اللہ تعالیٰ نے خود سجیسٹ کیا حضرت یونس، حضرت ایوب علیہ السلام کو. ایک ہیلا تھا جو بنی اسرائیل کی ایک بستی والوں نے کیا تھا اللہ تعالیٰ کے حکم کو اوائڈ کرنے کے لیے. اس پر تو ان کے چہرے مسخ کر دیے گئے جو شریعت کا مذاق اڑائے، باقی حکم بھی اللہ کا، قسم بھی اللہ کی،
اور اللہ تعالیٰ خود جو ہے اس میں ریلیکسیشن دے اور کوئی ہیلا بتائے تو وہ بادشاہ ہے، وہ مالک ہے، تو پھر وہ جرم نہیں رہتا۔ خود بجادی کا دغسن فضرب بھی ولا تہنس انا وجد نہ ہو صابرن، ہم نے ایوب کو بڑا صبر کرنے والا پایا، نعم العبد، وہ بھی کیا خوب بندہ تھا، انہ اواب، وہ بھی بار بار توبہ کرتا تھا۔ وذکر عبادنا ابراہیم و اسحاق و یعقوب اولی الایدی والابصار، اور ذکر کر ہمارے بندوں ابراہیم، اسحاق اور یعقوب کا جو بڑی قوت والے تھے اور صاحب بصیرت تھے۔ انا اخلصناہم بخالصت، یقیناً ہم نے انہیں برگزیدہ کیا تھا، چن لیا تھا، بخالصت، ایک خاص صفت کی بنیاد پر، ذکر دار، جو دار آخرت کی یاد تھی۔ وَإِنَّهُمْ إِنَّنَا لَمِنَ الْمُصْطَفَيْنَ الْأَخْيَارِ، اور بلا شبہ وہ ہمارے ہاں چنے ہوئے بندوں میں سے تھے۔ پہلے ہی میں نوٹ کرایا تھا کہ آخرت کی یاد اور آخرت کا ڈر یہ کوئی عیب کی بات نہیں ہے، اللہ تعالیٰ اس صفت کو پسند کرتا ہے کہ کوئی اللہ سے ڈرے اور اللہ تعالیٰ کے عذاب سے یا آخرت سے ڈرے، تو یہ ایک پسندیدہ صفت ہے، تو یہاں اس کو اپریشیٹ کیا جا رہا ہے کہ ہم نے انہیں پسند کیا تھا۔ ایک خاص صفت کی بنیاد پر وہ کیا ہے، ذکر دار، آخری گھر کی یاد۔ وَإِنَّهُمْ عِنْدَنَا لَمِنَ الْمُصْطَفَيْنَ الْأَخْيَارِ، اور بلا شبہ وہ ہمارے ہاں چنے ہوئے نیک بندوں میں سے ہیں۔ وَاذْكُرْ اسماعیل والیسع وذوالکفل، اور ذکر کرو اسماعیل اور یسع اور ذوالکفل کا۔ وَكُلُّ مِنَ الْأَخْيَارِ، یہ سب کے سب نیک بندوں میں سے تھے۔ هَذَا ذِكْر، یہ ایک ذکر تھا۔ وَإِنَّ لِلْمُتَّقِينَ لَحُسْنَ مَآبٍ، اور یقیناً اللہ سے ڈرنے والوں کے لیے بہترین ٹھکانہ ہے، جنات عدن، ہمیشہ ہمیشہ کے باغات، مفتحت لہم الابواب، جن کھلے ہوں گے ان کے لیے ان کے دروازے، متقین فیہا، وہ وہاں پر تکیے لگائے بیٹھے ہوں گے، یدعونا فیہا بفاکیت کثیرت و شراب، اور تقاضا کریں گے، مانگیں گے ڈھیروں لذیذ پھل اور مشروبات، وعندہم قاصرات الطرف اطراف، اور ان کے پاس ہوں گی شرمیلی ان کی ہم عمر عورتیں۔ ھذا ما توعدون لیوم الحساب، یہ ہے وہ جس کا وعدہ کیا گیا تھا ان سے کہ انہیں ملے گا یوم حساب کو۔ ان ھذا لرزقنا ما له من نفاد، یقیناً یہ ہمارا رزق ہے جو کبھی ختم نہ ہوگا۔ ھذا یہ تو ہے متقیوں کا انجام، وان للطاغین لشر مآب، البتہ باغیوں کے لیے، سرکشوں کے لیے برا ٹھکانہ ہوگا۔ جہنما یعنی جہنم، یسلونہا، جس میں وہ پڑھیں گے، فبئس المہاد، اور وہ بہت بہت بری قیام گاہ ہوگی۔ ھذا فلیذوقوہ، یہ تو ہے عذاب، پر اس کا مزہ چکھو، حمیم وغساق، کھولتے ہوئے پانی اور پیپ کی صورت میں۔ وہ آخر من شکلہ ازواج، اس کے علاوہ اس قسم کے دوسرے عذاب بھی ہوں گے۔ ھذا فوجن، جب یہ جہنم میں ڈالے جائیں گے تو کہا جائے گا کہ یہ لشکر ہے، مقتحم معاکم، جو گھسا چلا رہا ہے تمہارے پاس، لا مرحبا بہم، ان کے لیے کوئی مرحبا، کوئی خوش آمدید، کوئی ویلکم نہیں ہے۔ انہم سال النار، یقیناً یہ آگ میں جھلسنے والے ہیں۔ قالو، ایک دوسرے سے کہیں گے، بل انتم لا برحما بکم، نہیں بلکہ تم ہی جھلساوے جاؤ گے اور کوئی تمہارا خیر مقدم نہیں کرے گا۔ انتم قدمتوہ لنا، یہ تم ہی ہو جو ہمارے آگے لائے ہو یہ انجام۔ فبئس القرار، اور وہ بہت بری جائے قرار ہوگی۔ قالو، وہ کہیں گے، ربنا من قدم لنا ھذا، جو کوئی ہمیں یہاں لے کے آیا ہے، یہ وہی جو کئی پاروں میں، کئی صورتوں میں آ چکی ہے بحث، کہ جو سردار ہوں گے ان سے، جو عام لوگ ہوں گے ان کے فالوورز، وہ کہیں گے کہ تم نے ہمارا بیڑا غرق کیا ہے، تم ہمیں یہاں لے کر آئے ہو، یہ وہی بحث ہے جو یہاں دہرائی جا رہی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے کہیں گے کہ ربنا من قدم لنا ھذا، جو ہمیں یہاں لے کر آیا ہے، فزدہ عذاباً ضعفاً فی النار، تو اس کو آگ میں دگنا عذاب دے۔ وقالوا، اور کہیں گے، مالنا لا نرى رجالاً، اور وہ کہیں کیا بات ہے، نہیں دیکھتے ہم ان لوگوں کو، یہاں کنا نعدہم من الاشرار، کے جن کو ہم برے لوگوں میں شمار کرتے تھے۔ یعنی ایک ہم نے پیچھے پڑھا نا، آج ہی پڑھا وہ، کہ آپس میں جنت والے گفتگو کر رہے ہوں گے، تو وہ ایک آدمی کہے گا کہ یار وہ ایک تھا میرا ہم نشین، کہ جو مجھے یوں یوں کہا کرتا تھا، تو دوسرا کہے گا کہ دیکھنے ہی شکل ہوتی، تو یوں جھانک کے دیکھے گا تو اس کو عین جہنم کے وسط میں پائے گا۔ اب جو دوسری سائڈ کی گفتگو ہے، وہ کیا ہے کہ وہ کہیں گے،
قالوا مالنا لا نرى رجالن، کہ ہم ان لوگوں کو نہیں دیکھ رہے، کنا نعدہم من الاشرار، کہ جنہیں ہم برے لوگوں میں کاؤنٹ کرتے تھے، اتخذناہم سخریا، کیا بنا رکھا تھا ہم نے یوں ہی ان کا مذاق، ام زاغت انہم الابصار، یا چوک گئی ہیں ان کو دیکھنے سے ہماری آنکھیں، یعنی ہم تو انہیں برے سمجھتے تھے لیکن جہنم میں ادھر ادھر ہمیں کوئی نظر تو نہیں آ رہے، ہمیں ہماری نظر سے چوک ہو گئی ہے یا ہماری اسیسمنٹ میں غلطی ہوئی تھی. ان ذالک لحق تخاصم اہل نار، بلا شبہ یہ سچ ہے کہ اسی طرح کے جھگڑے ہوں گے اہل جہنم میں. قل انما انا منذر، اے نبی ان سے کہو کہ میں تو بس خبردار کرنے والا ہوں. وما من الہ الا اللہ، اور اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، الواحد القہار، جو اکیلا ہے اور بڑا زبردست ہے. رب السماوات والارض وما بینہما، آسمانوں اور زمین کا رب اور جو کچھ ان کے مابین ہے، العزیز الغفار، اور بہت زبردست لیکن معاف کرنے والا. قل ہوا نبؤ عظیم، ان سے کہو یہ بڑی خبر ہے. انتم عنہم موردون، جسے سن کر تم منہ موڑ لیتے ہو. ما کان لی من علم بالملائ الاعلی اذ یختصمون، جب عالم بالا کے لوگ جھگڑ رہے ہوتے ہیں تو مجھے اس کی کوئی خبر نہیں ہوتی. ان یوحا الیہ، مجھ پر تو صرف وحی کی جاتی ہے. الا انما انا نذیر مبین، مگر اس لیے کہ میں تو کھلا کھلا خبردار کرنے والا ہوں، لہذا وہ چیزیں جو میری اس جاب سے کنسرن نہیں ہیں وہ مجھے نہیں بتائی جاتی. اس قال ربک للملائکۃ انی خالق بشرا، اب یہ قرآن مجید کے 30 پاروں میں آخری مرتبہ پھر قصہ آدم و ابلیس آ رہا ہے. پھر گنیے، پہلے پارے کے چوتھے رکوع میں، سورت 8ویں پارے میں سورہ آراف کے دوسرے اور تیسرے رکوع میں، پھر اس کے بعد سورہ حجر میں 14ویں پارے میں، پھر ایک رکوع سے کم سورہ بنی اسرائیل میں 15ویں پارے میں، پھر ایک آیت سورہ کہف میں 15ویں پارے میں، اور پھر 16ویں پارے میں رکوع سے کچھ کم 16ویں پارے کے اندر سورہ طہٰ میں، اور اس کے بعد آپ 7 پارے جمع کریں تو پھر 23ویں پارے میں یہ دیکھیے پھر قصہ آدم و ابلیس آ رہا ہے، اور اس میں آپ 8 جمع کریں تو پھر پہلا پارہ آ جائے گا. یعنی جو بھی ایک پارہ روزانہ تلاوت کرتا ہو تو وہ ہر ہفتے قصہ آدم و ابلیس ضرور پڑھے گا اور اس سے رہنمائی حاصل کرے گا. اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی توفیق دے. اس قال ربک للملائکۃ انی خالق بشرا من طین، یاد کرو جب آپ کے رب نے فرشتوں سے کہا کہ میں بنانے والا ہوں بشر کو مٹی سے. فائدہ سب وہی، تو جب میں اس کو سیدھا پترا کر چکوں، برابر کر چکوں، ونفخت فیہ من روحی، اور اس میں اپنی روح میں سے پھونک چکوں، فقعوا لہ ساجدین، تو پھر تم اس کے سامنے سجدے میں گر پڑنا. قرآن مجید کے کئی مقامات پر یہ انسان کے بننے کے 3 سٹیپ بیان کیے گئے ہیں. پہلا، مٹی سے انسان کی تخلیق. یہ کیا ہے؟ یہ انسان کا جو حیوانی وجود ہے، میٹیریل وجود ہے، یہ اس کی تخلیق کا ذکر ہے. دوسرا جو ہے، یہ غالباً جو انسان کے اندر اللہ تعالیٰ نے وہ سافٹ ویئر انسٹال کیا ہے جس کی بنیاد پر ان حیوانی خواہشات پر اللہ تعالیٰ نے انسان کو کنٹرول عطا کیا. بھوک لگتی ہے، لیکن وہ کون سی طاقت ہے میرے اندر کہ جس کی بنیاد پر میں کھاتا نہیں؟ ابھی تو اللہ کا فضل ہے، اس سال روزے بڑے کمفرٹیبل گزر رہے ہیں، لیکن مئی کا آخر ہو، آخری عشرہ مئی کا ہو اور پھر ایسے روزے ہوں، یہ تو اللہ تعالیٰ کی خاص مہربانی کے بغیر نہیں ہوتے. ورنہ دن میں تارے نظر آ رہے ہوتے، بھوک بھی لگتی، پیاس بھی لگتی، لیکن ہم میں سے کتنے بندنصیب ہیں کہ جو کھا لیتے ہیں بھوک لگنے سے یا پیاس لگنے سے پانی کا گھونٹ پی لیتے ہیں. یہ کون سی طاقت ہے، وہ کہاں ہے؟ کوئی فزیولوجی کی کتاب ہمیں نہیں بتا سکتی، کوئی بایو کیمسٹری کی کتاب ہمیں نہیں بتا سکتی، اناٹمی کی کتاب میں ہمیں کوئی ایسا سینٹر جو ہے وہ دماغ میں نہیں ملتا کہ جو ہمیں یہ بتائے کہ بھوک لگنے کے بعد پھر کنٹرول کہاں سے ہوتا ہے. یہ کنٹرول جو ہے، یہ انسان کا دل کا کنٹرول ہے. یہ سافٹ ویئر اللہ تعالیٰ نے جانوروں کو عطا نہیں کیا، یہ صرف انسان کے پاس ہے، اور اس کی بنیاد پر انسان اپنے آپ پر کنٹرول رکھتا ہے. بھوک لگتی ہے لیکن اپنے فیصلے سے کھاتا ہے، پیاس لگتی ہے لیکن اپنے فیصلے سے پیتا ہے، جنسی خواہش پیدا ہوتی ہے، ٹیمپٹیشن ہوتی ہے سیکس کی، لیکن اپنے فیصلے سے اس کو ایکسرسائز کرتا ہے، ایکسپریس کرتا ہے،
اور غصہ آتا ہے لیکن ریٹیلیٹ کرتا ہے اپنے فیصلے سے. یہ کیا ہے؟ یہ انسان کی ایکسکلوسیو حیثیت ہے, یہ تصویہ ہے. لفظی معنی کیا ہے؟ برابر کرنا. سوا کہتے ہیں برابر کو. ایک سٹرکچر جب بلڈنگ کا بنتا ہے تو اس کی شکل بھی دیکھنے کو جی نہیں چاہتا, اسی کو آپ سیدھا پدرا کرتے ہیں. سیدھا پدرا کیا ہے؟ کہ کہیں سے ابھرا ہوا ہے تو اس کو ٹرم کر دو, اور کہیں سے کوئی ڈپریشن ہے تو اس کو فل کر دو, تو وہی عمارت جو ہے وہ خوبصورت لگنے لگتی ہے. فنیشنگ اسی کو کہتے ہیں نا, کہ اب کوئی فزیکل چینج نہیں ہے, ایک سافٹ چینج ہے جو اللہ تعالیٰ لے کے آیا ہے انسان کے اندر. جو فزیکل باڈی ہے وہ تو باقی حیوانوں جیسی ہے, لیکن انسان کا بیہیویئر جو ہے وہ باقی حیوانات سے مختلف ہے. اچھا, اس کے بعد پھر تیسری چیز ہے اللہ تعالیٰ نے اس میں روح پھونکی, یعنی اس قلب کے اندر اللہ تعالیٰ نے اپنی روح میں سے پھونکا ہے. یہ کیا ہے؟ یہ چراغ ہے جو ہم پڑھ کے آئے ہیں سورہ نور کے پانچویں رکوع میں, اللہ نور السماوات والارض مثل نوری ہی کا مشکات فیہا مصباح. اللہ تعالیٰ آسمان اور زمین کا نور ہے, اور بندہ مومن کے قلب میں اس کے نور کی مثال ایسے ہے جیسے کوئی تاک ہو جس میں ایک چراغ رکھا ہوا ہے. وہ تاک انسان کا سینہ ہے, اور وہ شیشہ جو ہے جس کے اندر وہ چراغ رکھا ہوا ہے وہ دل ہے, اور وہ چراغ جو ہے وہ انسان کی روح ہے. اندر سے وہ اگر شیشہ صاف ہوگا تو اندر کی روشنی جو ہے وہ ٹرانسپیرنٹ گلاس میں سے گزر کے انسان کے پورے جسم میں سرایت کرے گی, تو ہاتھ بھی اسی طرح ایکٹ کریں گے جو اس کی روشنی میں جو انسان کو اپنے قلب کے اندر سے روح کی روشنی میں ملی ہے. انسان کی زبان بھی وہی بولے گی, آنکھ بھی وہی دیکھے گی, کان بھی وہی سنیں گے, سب کچھ اس کے مطابق ہوگا. لیکن اگر انسان اندر کی روشنی کو رسپونڈ نہیں کرے گا اور جو جذبات ہے ان کو رسپونڈ کرے گا, تو یہ کیا ہے؟ یہ مٹی کا لیپ کر دیں گے انسان کے اس شیشے کے, شیشہ دل کے اوپر. تو شیشہ دل یہ صوفیہ کی زبان میں عام آپ کو ملتا ہے, علامہ اقبال کے تو یہ لفظ زجاج ہی استعمال ہوا ہے. جب تک نہ زندگی کے حقائق پہ ہو نظر, تیرا زجاج ہو نہ سکے گا حریف سنگ, اور تو بچا بچا کے نہ رکھے سے تیرا آئینہ ہے وہ آئینہ, کہ شکستہ ہو تو عزیز طرح نگاہ آئینہ ساز. تو وہ شیشہ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے بنایا, پھر اندر اس کے روح ڈالی. فیضا سبئی تو جب میں اس کو سنوار چکوں, سدھا بدرج کر چکوں, ونفخت فیہ من روحی اور اس میں اپنی روح میں سے پھونک چکوں, فقعوا لہ ساجدین تو اس کے سامنے سجدے میں گر پڑنا, فسجد الملائکۃ کلہم اجمعون تو سارے فرشتوں نے سجدہ کیا, الا ابلیس سوائے ابلیس کے, استکبر وکان من الکافرین اس نے تکبر کا مظاہرہ کیا اور انکار کرنے والوں میں شامل ہو گیا. قال یا ابلیس, اللہ نے پوچھا اے ابلیس, ما مناک ان تسجد لما خلقت بیدی, تجھے کس چیز نے روکا سجدہ کرنے سے اس کو جس کو میں نے اپنے دونوں ہاتھوں سے پیدا کیا؟ استکبرت ام کنت من العالین, کیا تو گھمنڈ میں مبتلا ہوا یا واقعی تو برتر ہے؟ قال انا خیر منہ, کیا لگا میں اس سے بہتر ہوں؟ خلقتنی من نار و خلقتہ من طین, تو نے مجھے آگ سے پیدا کیا اور اسے مٹی سے. قال فخرج منہا فانک رجیم, یہ کیا ہے؟ یہ ٹپیکل جو نافرمان آدمی ہوتا ہے یہ اس کا جیسچر ہے کہ وہ آپ سے یہ نہیں کہے گا نہیں میں نہیں مندا ہوتا, وہ کہے گا نہیں نہیں سر تُسی حکم غلط دیتا سی, یہ ایسا میں کر دیتا ہے ورنہ سی اس واسطے میں نہیں کیا. تو یہ ٹپیکل نیچر ہے کہ اللہ تعالیٰ کو مردہ الزام ٹھہرا دیا کہ تو نے مجھے آگ سے پیدا کیا, اسے مٹی سے پیدا کیا, میرا اس کو سجدہ کرنا بنتا ہی نہیں تھا. آئی ایم سپیریئر, آئی ایم فرام دا ورلڈ آف انرجی اینڈ ہی از جسٹ میٹیریل, زیادہ تیرا حکم ہی غلط تھا. قال فخرج منہا فإنک رجیم, اللہ تعالیٰ نے کہا کہ دفع ہو جا, تو مردود ہے, وإنّ علیک لعنتی الی یوم الدین, تم پر لعنت ہے میری طرف سے بدلے کے دن تک کے لیے. قال ربی فانظرنی الی یوم یبعثون, تو کہنے لگا ربا مجھے مہلت دے اس دن تک جب یہ دوبارہ اٹھائے جائیں. قال فإنک من المنظرین, اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تم مہلت مانے والوں میں سے ہو, الی یوم الوقت المعلوم, اس دن تک جس دن جو مقرر ہے نون ہے. قال فبعزتک, تو شیطان نے کہا کہ اللہ تیری عزت کی قسم, لأغوینہم اجمعین, میں ان سب کو اغوا کر کے رہوں گا, بہکا کے رہوں گا, الا عبادک منہم المخلصین, سوائے تیرے ان بندوں کے جن کو تو اپنے لیے خالص کر لے گا. قال, اللہ نے جواب میں فرمایا, فالحق والحق اقول, کہ تو یہ حق ہے اور میں بھی حق کہتا ہوں, اگر تیری بات حق ہے تو پھر میں بھی حق کہتا ہوں. لاملا انا جہنما من کا ممن تبیا کا منہم اجمعین,
میں جہنم کو تم سے اور تمہارے پیروکاروں سے بھر دوں گا. قل ما اسألکم علیہ من اجر, پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے خطاب ہے, کہو کہ میں تم سے کوئی اجرت نہیں مانگتا. وما انا من المتکلفین, اور میں کوئی بناوٹ کرنے والوں میں سے بھی نہیں ہوں, میں جو ہوں سو ہوں. ان ہوا الا ذکر للعالمین, یہ قرآن تو تمام جہانوں کے لیے نصیحت ہے. وَلَتَعْلَمُنَّ نَبَأَهُ بَعْدَ حِينٍ, اور یقیناً معلوم ہو جائے گی تمہیں قرآن کی دی ہوئی خبر کی حقیقت کچھ ہی دیر بعد. بارک اللہ لی و لکم فی القرآن العظیم و نفعنی و ایاکم فی الآیات و ذکر الحکیم. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ.